أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا والشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا مولى الصالحين جد الحسن والحسين عبد القاسم محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وعمله سيد المسلمين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب والي كل والي مطلوب بكل طالب امام المشارق والمغارب سيد الوصين فاتح باب خيبر فاتح المرحب والتز والد شبير وشبر ثم الصلاة على عبدهم تجمين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعضائهم المعين أما بعد فقال سبحانه وتعالى وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم. حاضرین ظاہر سی بات ہے وقت بہت زیادہ ہو چکا ہے اور میں بھی بہت کامیاب ہو چکی ہوں. ہمارے ساتھ بھائی نے بہترین تقریر آپ ان کی سماعت فرما چکے ہیں اور ظاہر سی بات ہے ہمیں صرف اور صرف ولایت کی طرف بڑھنا ہے اور لعنت کو چھوڑ دینا ہے. اس لیے بھی لعنت جو ہے خود اپنے مستحقین کو تلاش لے گی. ایک صلوات بھیجیے اور محمد والے اس لیے کیا دیکھیں کہ یہ اہل بیت سے محبت کرنے کا نتیجہ جو ہمیں انعام ملا وہ کیا ملا. جو سب سے بڑی نعمت ہونے کے لیے ہے وہ ولایت اہل بیت ولایت مولا کائنات. روزانہ ہم نماز میں کم سے کم اگر ہم پابندی کے ساتھ نماز پڑھتے تو اس مرتبہ تو کہتے ہی ہیں صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم کہ بارے اللہ تو مجھے صراط مستقیم پر قائم رکھ. کون سا صراط مستقیم؟ کہ جس پر انہیں اپنا انعام نازل فرمایا یعنی نعمت. یہ ولایت علی. اور ظاہر سی بات ہے ہم یہ دعا کرتے ہیں لیکن ہمارے برادران جب کسی سورہ کو پڑھتے اس آیت پر آتے ہیں تو اس کا ترجمہ یہ نہیں کرتے بلکہ کہتے بارے اللہ تو مجھے صراط مستقیم پر چلا. آپ خود سوچئے چلا اور قائم میں زمین و آسمان کا فرق ہے. قائم کے معنی کیا ہوئے چلا کے معنی کیا ہوئے؟ قائم کے معنی یہ ہے کہ جو چیز ہمیں مل گئی ہمارے ہاتھ میں آ گئی ہے ہم اپنے پروردگار سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمارے پاس برقرار رہے یعنی ہم سے دور نہ ہونے پائے. چلا کے معنی ابھی جس چیز کی تمنا ہے خواہش ہے آرزو ہے ملی نہیں ہے تلاش کر رہے ہیں اور انشاءاللہ قیامت تک تلاش کرتے رہیں گے. ایسا بات ہے یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب اسی طرح مطلب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ نعمت یہ ولایت علی ہمیں ملے گا یعنی ہمارے پاس آئی کہاں؟ یہ جو ترجمہ کرتے ہیں کہ بار الہ تو مجھے صراط مستقیم پر چلا یہی ترجمہ جناب آدم کرتے تو ان کے لیے مناسب تھا, جناب نوح کرتے ان کے لیے بہتر تھا, جناب موسیٰ کرتے ان کے لیے بہتر تھا, جناب عیسیٰ کرتے ان کے لیے بہتر تھا. کیوں؟ اس لیے اس وقت نعمت نازل نہیں ہوئی تھی. اس وقت نعمت نازل نہیں ہوئی تھی. آئیے پیغمبر اسلام جتنے پیغمبر اس دنیا میں آئے ہیں ان کی حیات طیبہ کا جائزہ لیں آخر دیکھیں کہ نعمت ہمیں کہاں سے ملی. بازی دارے مطلب سب سے پہلے ہم نے جب جناب آدم کی حیات طیبہ کا جائزہ لیا تو پتا یہ چلا کہ جناب آدم کے لیے جنت تو ہے لیکن نعمت نہیں ہے. جناب ابراہیم کی حیات طیبہ کا جائزہ لیا تو پتا یہ چلا کہ ان کے لیے آگ کے گلزار ہو سکتا
نعمت نہیں ہے. اسی طریقے سے ہم نے 1,24,000 ایکڑ پر پیغمبروں کی حیات طیبہ کا جائزہ لیا, پتا یہ چلا کہ ہر نبی کے پاس کچھ نہ کچھ ضرور ملا لیکن نعمت نہیں ملی. آخر یہ نعمت ہمیں کہاں سے ملی ہے؟ تو قرآن مجید میں متعدد بار اعلان ہو رہا ہے کہ اے بنی اسرائیل یاد کرو اس نعمت کو. کہ کون سی نعمت؟ کہ جب رسول اسلام آخری حج کر کے غزوہ قم کے میدان میں پہنچے, آخری حج کر کے, یعنی یہ رسول اسلام کا پہلا و آخری حج تھا, اور رسول اسلام جب غزوہ قم کے میدان میں پہنچے ہیں تو آیت نازل ہوئی, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے میرے حبیب اس کام کو پورا کر دیجئے, یعنی جو آپ پر نازل کیا جا چکا ہے وہ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو رسالت کا کوئی کام انجام ہی نہیں دیا. اب دیکھیں بہت اہم مسئلہ, یعنی رسول اسلام سے حکم ہو رہا ہے, کون کہہ رہا ہے؟ خالق کہنا کہ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو رسالت کا کوئی کام ہی انجام نہیں دیا. آپ بتائیے دین اسلام میں جتنے احکام تھے نہیں, جتنے خالق کائنات نے بھیجے سب رسول اسلام نے بندوں تک پہنچائے کہ نہیں پہنچائے؟ بھائی توحید کا مسئلہ آ چکا, عدل کا مسئلہ آ چکا, نبوت کا مسئلہ آ چکا, امامت کا مسئلہ آ چکا, قیامت کا مسئلہ آ چکا, نماز آ چکی ہے, روزہ آ چکا ہے, حج آ چکا ہے, زکات آ چکا ہے, عمرے کے احکام آ چکے ہیں, یعنی حم زکات جتنی چیزیں شریعت میں چھوٹی سے چھوٹی چیزیں جھوٹ قیمت ہر چیز آ چکی ہے. اب کوئی ایسی چیز نہیں بچی ہے کہ جس کا اعلان رسول اسلام کرے, اور عزیزان محترم یہاں یہ اعلان نہ کرے, جس کا مطلب یہ ہے کہ نماز بھی کافی نہیں ہے. یہ جو اعلان ہے, یعنی جو خالق کائنات چاہ رہا ہے کہ جس کا سب کو دوڑایا کہ دیکھو جو پیچھے ہے ان
بنایا جائے. اب ظاہر سی بات ہے ریگستان ہے, دبتا ہوا صحرا ہے, دور دور تک جو ہے نہ کوئی گاؤں ہے, نہ کوئی شہر ہے, نہ کوئی محلہ ہے. ایسے عالم میں ممبر کہاں سے آئے بھائی؟ کوئی آس پاس میں گاؤں ہوتا, دیہات ہوتا, وہاں رکھا ہوتا, یہ جا کے لے کے چلے جاتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ممبر پر کچھ کہنا بیان کرنا ہے. یہاں دور دور تک کوئی آبادی نہیں. ایسے عالم میں یہ بیچارے دن بھر پریشان ہوئے, تھکے ہارے, اور جب شام ہوئی واپس آئے اور سب نے اپنے اپنے چہروں کو لٹکایا اور فرمایا یا رسول اللہ ممبر کا اہتمام تو نہیں ہو سکا, ممبر کا انتظام نہیں ہو سکا. مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسا کرو, اگر تم ممبر کا اہتمام نہیں کر سکے ہو تو اپنے اپنے اونٹوں کی گجاؤں کو اتارو اور لے کر آؤ, اور آنے کے بعد ممبر بناؤ. اور ممبر تیار ہوا تو میں کہوں گا یا رسول اللہ, جب انہی گجاؤں کا ممبر بنانا تھا تین بیچاروں کو دوڑایا کیوں, انہیں پھکایا کیوں, انہیں پریشان کیوں کیا؟ ہمارا نفس, یہ ہمارا نہیں, ہماری جان ہماری نہیں ہے, سب کچھ آپ کی ہے. یعنی جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ آپ کا ہے. جب رسول اسلام نے افراد کروایا, پھر ممبر پر علی کو بلایا اور بلانے کے بعد دونوں ہاتھوں پر بلند فرمایا, کیا فرمایا؟ من کنت مولا فہذا علی مولا. اب عزیز علی محترم سمجھے کہ کون سی نعمت تھی, اسلام تھا, دین بھی تھا, لیکن کامل کب ہوا؟ کامل کب ہوا؟ کہ اللہ علی کی ولایت پر. یعنی وہ اللہ اس دین کو پسند کرتا ہے جس میں علی کی ولایت ہو. اور عزیز آل محترم, اللہ رسول کے بھی عمل کو پسند کرے گا کہ جب علی کی ولایت ہو. جو ہم نے صرف نعرہ لگا دیا ولایت پر سنسار ہو گئے تو ہم سب سے بڑے مولائی ہو گئے؟ کہا سب سے بڑے مولائی نہیں ہوئے. ولایت کا مطلب ہے کہ اگر ہم نے علی کی ولایت کا اقرار کر لیا تو جو کچھ ہمارے پاس وہ سب کے سب فدائے اہل بیت. یعنی جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ سب کے سب جو ہے قربان ہو جائے اہل بیت پر. یہ صرف دعویٰ نہیں ہے زبانی,
جب دعویٰ جو کرتے ہیں زبانیں, ہم سے بڑا شیعہ کوئی, ہم سے بڑا منیب کوئی نہیں, ہم سے بڑا جو ہے علی کا جو ہے ولایتی کوئی نہیں ہے, یہ دعویٰ سے نہیں ہوتی بلکہ عمل سے ہوتا ہے. عمل ہونا چاہیے اور عمل کیسے ہونا چاہیے, بس ایک واقعہ اور آپ کی زحمت تمام. آپ دیکھیے کہ علی کا چاہنے والا, علی کا محب کیسا ہونا چاہیے, ایک چاہنے والا ایک محب کیسا ہونا چاہیے. محب ایسا ہونا چاہیے جب وقت پڑے تو ساتھ نہیں چھوڑنا چاہیے. مولا کا چاہنے والا صحابی نام کیا ہے؟ بدر بن عدی. بدر بن عدی یعنی ایک ایسا زمانہ یا ایک ایسا دور آیا جب امیر شام کیا فرما رہا ہے کہ لوگوں سے علی سے دور کرو, یعنی علی سے لوگ بیزاری کریں, دور ہو جائیں. ایسے میں اس نے کیا کہا, جو بڑے بڑے لوگ تھے جو نامور تھے ان کو ٹارگٹ بنایا گیا کہ ان کو فلاں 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 کو علی سے دور کر دو, اس کے بعد ان کو مشہور کر دیں گے, یہ دیکھو علی کے چاہنے والے, یہ دیکھو علی کے عاشق, یہ علی سے بیزار ہو گئے, علی سے دوری اختیار کر لیا. اب عزیزان محترم کیسے بیزاری کروا رہے تھے؟ کاغذ و قلم لے کر پھوڑتے تھے اور کہتے تھے علی کی بیزاری کی سگنیچر کرو, اس پہ دستخط کرو یا ہم علی سے بیزاری اختیار کرتے ہیں. اور یہی کاغذ آپ دیکھیں ایک چاہنے والا کیسا ہونا چاہیے, محب. یعنی اگر آپ کو سچا جو ہے عاشق بننا ہے, سچا آپ کو ولایتی بننا ہے, تو آپ دیکھیں کیسا محب ہونا چاہیے. آپ دیکھیے کہ وہ جب ابن عدید کے پاس وہی کاغذ وہی قلم آیا اور فرمایا کہ اس پہ سگنیچر کرو, علی سے بیزاری کرو, کہا نہیں کروں گا, کہا مار دیا جاؤ گے, کہا بے شک مار دیجیے, علی کا چاہنے والا موت سے ڈرتا, کہا مار دیجیے, کہا مار دیے جاؤ گے, کہا لیکن ایک شرط, شرط بھی دیکھیے غور کریے گا, کہا ایک شرط ہے, کہا وہ شرط کیا ہے, کہا پہلے میرے بیٹے کو مارو پھر مجھے مارو, پہلے میرے بیٹے کو مارو. عزیز آنے محترم آپ سوچیے کوئی باپ اپنے بیٹے کو قربان کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. لیکن بدر نے ایک ایسا فیصلہ کیا, یہ وجہ ایک چہرے والا پہنچا بدر, آپ نے بہت جلدی فیصلہ کر دیا, سوچ سمجھ لیتے پھر فیصلہ کرتے, کہ ہم نے بہت سوچا سمجھا, ہم نے جو فیصلہ کیا بہت اچھا فیصلہ کیا, کیا مطلب ہے؟ کہ یہ بتائیے آج جو یہ کاغذ و قلم میرے پاس آیا ہے مجھے ماننے کے لیے آمادہ ہے, کیوں؟ اس لیے کہ شیعوں میں میرا ایک نام, میں علی کا چاہنے والا ہوں, عاشق ہوں, اور اگر میں مار دیا جاؤں گا تو میرا نام اور روشن ہو جائے گا, اور جب میرا نام روشن ہوگا تب میرے بیٹے کو لوگ بیٹے سے نہیں جانیں گے بلکہ میرے نام سے جانے جائیں گے اور کہیں گے حجر ابن علی جو ہے شہید کا بیٹا ہے, اور یہی کاغذ و قلم اس کے پاس لے کر پہنچ گئے, پیسے کی لالچ ہو اور وہ سگنیچر کر دے علی سے بیزاری, بس یہی میں نہیں چاہتا ہوں کہ میرا بیٹا میرے سامنے مار دیا جائے تاکہ میں سکون سے مر سکوں, کہ نہ میں نے علی سے بیزاری کی ہے نہ میرے بیٹے سے علی سے بیزاری کی ہے. اب عزیزوں سمجھے کہ عاشق کیسا ہونا چاہیے, محب کیسا ہونا چاہیے, جہاں نہ جان کی پرواہ ہو, نہ اولاد کی پرواہ ہو, نہ پیسے کی پرواہ ہو, جو کچھ ہو وہ اہل بیت پر قربان کر دے. ایک صلوات بھیجے بر محمد اللہ, آئیے اسی کے ساتھ ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں توفیق زیادہ سے زیادہ عطا فرمائے تاکہ ہم سیرت اہل بیت پر اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے. بارے محمد کے صدقے میں یہ جو ولایت علی پروردگار یہ جو محبت عطا فرمائی ہے, جب تک ہم زندہ رہیں یہ قائم و دائم رہے, اور جب ہماری روح جسم سے پرواز کرے تو محبت اہل بیت پر پرواز. محمد کے صدقے میں حاضرین بیٹھے ان کی تمام جائز حضرات کو قبول فرما, رزق میں اضافہ فرما, کاروبار میں خیر و
محفل کی تمام پریشانی کو دور فرما، یہ رزق میں اضافہ فرما، کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، بارے اپنے واسطہ محمد والے محمد کے صدقے میں یہ حاضرین جو بیٹھیں گے ان کے تمام مرحومین کی مغفرت فرما، معصومین میں جگہ عنایت فرما، درجات میں بلندی عطا فرما، بارے اپنے واسطہ محمد والے محمد کے صدقے جو مریض ہیں انہیں شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرما، صدقے میں حاضرین کے تمام جائز حاجات کو قبول فرما، بار رب جو واسطہ محمد والے محمد کے صدقے میں ہم سب کو عمل صالح بجانے کی توفیق عنایت فرما، بار رب جو واسطہ محمد والے محمد کے صدقے میں دشمنان اہل بیت اور دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما، بار رب جو واسطہ محمد والے محمد کے صدقے میں بہترین دعائیں امام زمانہ کے ظہور میں تحجیل فرما، سب کو کیا امان و انصار میں شمار فرما، اللہم تقبل منا و انک انت السمیع العلیم، سمیع الدعاء ما شاء اللہ۔